15 रबी अव्वल के दिन अल्लाह के 2 नाम खामोशी से 3 उंगलियों पे पढ़ लो, 3 सेकंड में काम हो जाएगा, नसीब खुल जाएगा। ये अमल फ़ायदा ना दे तो फिर कहना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज बहुत ही ख़ास और बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है ये वजीफ़ा करने से आपका मुश्किल से मुश्किल काम भी 3 सेकंड के अंदर हो जाएगा और आपकी सारी परेशानियां मिनटों में दूर हो जाएंगी। ये बहुत ही आजमूदा वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा करने से आपकी किस्मत बदल जाएगी, क्योंकि ये रबी अव्वल का महीना है जिसकी फजीलत और अहमियत बहुत ज़्यादा है। इस महीने में मांगी हुई कोई भी दुआ रद्द नहीं होती। इस मुबारक महीने का पूरा साल इंतज़ार किया जाता है। इस दिन की असमत व फजीलत के बारे में जो लोग जानते हैं वो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर 15 रबी अव्वल के दिन रब को राजी करने में लग जाते हैं। अल्लाह वालों, आप जो चाहे पढ़ सकते हैं, किसी चीज़ से रोक टोक नहीं, लेकिन 15 रबी अव्वल के दिन चलते फिरते उठते बैठते सिर्फ 1 मिनट निकाल कर हाथ की 3 उंगलियों पर ये वजीफ़ा पढ़ लेना, क्योंकि ये वजीफ़ा सिर्फ 1 मिनट का वजीफ़ा है। कमालात इतने ज़्यादा हैं कि आप पूरे साल के रिस्क और दौलत से माला माल हो जाएंगे। पूरे साल की कामयाबियां आपके कदमों में आ जाएंगी। जिस हाजत के लिए आप दर दर की ठोकरें खाते हैं वो हाजत आपके कदमों में आ जाएगी। अल्लाह वालों, रब की रज़ा क्या है? अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोग हज के लिए जाते हैं, उम्रे के लिए जाते हैं, मैदान अरफात में जाते हैं, शैतान को कंकरियां मारते हैं। ये इतने सारे आमाल, इतनी मेहनत व मुशक्क़त सिर्फ रब को राज़ी करने के लिए है। और जिस बंदे से रब राज़ी हो जाता है, जो बंदा रब को राज़ी कर लेता है, वो जिस तरफ कदम बढ़ाता है कामयाबियां इसका मुकद्दर बन जाती हैं। अगर आप में से कोई बंदा रब को राज़ी करना चाहता है, रब को मनाना चाहता है, रब से अपनी मनपसंद ख्वाहिशात पूरी करवाना चाहता है, वो एक बार ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ ले। रबी अव्वल का महीना साल में एक बार आता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिकों की खुशी देखने वाली होती है। और जो बंदा इस दिन की कदर कीमत, इस दिन की फजीलत व बरकत को जानता है, वो मुंह से निकली हर बात को पूरी करवा लेता है। आज लोगों की ख्वाहिशात पूरी नहीं होती। आपको लगता है कि आपके घर के हालात ख़राब हैं, आपकी दुआएं कबूल नहीं होती, आप दिन ब दिन मायूस हो रहे हैं, आपका कारोबार बंद हो गया है, जवान बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, आप रुकावटों बंदिशों में जकड़े हुए हैं, कहीं से कोई कामयाबी की उम्मीद तक नजर नहीं आ रही, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर आज के दिन हाथ की 3 उंगलियों पर 3 बार बताए गए तरीके से पढ़ना। वजीफ़ा बहुत छोटा है लेकिन तासीर बहुत ज़्यादा है। ताकत इतनी ज़्यादा है कि आप किसी पहाड़ को भी रास्ते से हटाना चाहते हो तो पहाड़ भी रास्ते से हट जाएगा। 15 रबी अव्वल पीर के दिन हाथ की 3 उंगलियों पर बताए गए तरीके से ये वजीफ़ा पढ़ लेना। ये दिन बड़ी फजीलत वाला है। अगर कोई रब के नज़ारों को, रब के कमालात और मोजज़ात को खुली आंखों से देखना चाहता है तो आज के दिन ये ख़ास वजीफ़ा लाजमी पढ़े। अल्लाह ताला पे पूरा यकीन और तवक्कल के साथ ये वजीफ़ा करें, इस यकीन के साथ कि अल्लाह ताला हर हाल में आपको हर चीज़ से नवाजेगा। कुरान पाक में अल्लाह ताला पर तवक्कल की बहुत सी आयात नाज़िल की गई हैं। जो कोई अल्लाह पर तवक्कल करता है तो अल्लाह इसका जुमला अमूर का कफ़ील हो जाता है। बेशक अल्लाह बहुत ही गालिब, बड़ी हिकमत वाला है। अल्लाह ताला पर तवक्कल के समरात में से ये भी है कि शैतान से और इसके चेलों से हिफाजत हो जाती है, इसलिए कि शैतान इन मोमिनों से दूर भागता है जो अपने तमाम काम अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देते हैं। जिसका अल्लाह ताला पर जितना ईमान होगा, इसका अल्लाह पर भरोसा उतना ही ज़्यादा होता है। और जो अल्लाह ताला पर तवक्कल करता है तो अल्लाह पाक इसके तमाम मुश्किलात बखूबी हल करता है। अल्लाह ताला पर तवक्कल यानी भरोसा करना अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के तरीक़ाकार के साथ अल्लाह ताला का हुक्म भी है। कुरान और हदीस में तवक्कल अल्लाह का बार बार हुक्म दिया गया है। तवक्कल करने वालों को अल्लाह ताला पर तवक्कल करना चाहिए। जब बंदा ये करता है तो अल्लाह पाक इसे ऐसे रिस्क देता है जैसे परिंदों को रिस्क दिया जाता है।
پرندوں کو یہ یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا رزق کا بندوبست کر دیتا ہے، وہ اس یقین کے ساتھ اڑان بھرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مایوس نہیں کرے گا۔ انسان کو بھی اللہ تعالیٰ پر ایسے یقین کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں ہمیں رزق عطا کرے گا اور ہماری ہر پریشانی دور فرمائے گا۔ تم بس اللہ پہ یقین رکھو، کیسے ملے گا یہ سوچنا تمہارا کام نہیں۔ محترم ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ ان کی تمام مشکلات، تمام پریشانیاں، تمام مصیبتیں دور کر دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کو عروج بخشتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ رجوع اور عروج میں 4 لفظ ایک جیسے ہیں، بس تم اللہ تعالیٰ سے رجوع کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں عروج عطا کرے گا۔ آج کا وظیفہ بہت ہی خاص، بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ کرنے سے آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، چاہے وہ رزق کے ہوں، تنگ دستی ہو، بے اولادی ہو، یا کوئی ایسی تکلیف ہو، ایسی بیماری ہو جو ختم نہ ہو رہی ہو۔ اس وظیفے کو کرنے سے آپ کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام بہت ہی بابرکت اور فضیلت والے ہیں۔ ان ناموں سے انسان کی تمام پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ محترم ناظرین کرام، وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ بہت ہی آسان اور بہت ہی سادہ وظیفہ ہے۔ عمل کیا ہے؟ 15 ربیع اول پیر کے دن آپ پورا دن کسی بھی وقت یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ پیر کا دن ہے، باوضو مصلی پر بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 3 بار درود پاک پڑھیے۔ درود پاک پڑھتے ہی سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کیجئے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ جس کو جو چاہیے اپنے مقصد کی نیت کرنے کے بعد آنکھوں کو بند کر لے اور ہاتھ کی 3 انگلیوں پہ رب کعبہ کا ایک صفاتی نام جسے اسم اعظم کہتے ہیں، درود ابراہیمی ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین کرام، یہ ایسا عمل اور اسم ہے جو 7 آسمانوں سے اور 7 زمینوں سے بڑا اسم اعظم ہے، جس کو پڑھنے سے فوری طور پر ہر حاجت، ہر مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ یا حیو یا قیوم جب آپ کی زبان سے نکل رہا ہو، دل ہی دل میں اپنی حاجت کے لیے رب سے مانگتے چلے جانا اور زبان پر یا حیو یا قیوم پڑھتے چلے جانا۔ 3 انگلیوں پر، ایک انگلی پر 3 نشان، دوسری پر 3 نشان، تیسری پر 3 نشان، اسی طرح 3 انگلیوں پر کل ملا کر 9 بار پڑھنا ہے۔ یا حیو یا قیوم کو ہاتھ کی 3 انگلیوں پر 9 بار پڑھنا ہے۔ جلد بازی مت کرنا، جلد بازی شیطان کا کام ہے۔ آج تو وہ دن ہے جو سال میں ایک بار آتا ہے اور یقینی طور پر ہر حاجت پوری ہو جائے گی، کیونکہ اس کی خود رب نے قسم کھائی کہ ربی اول کا ہر دن اور ہر رات افضل ہے۔ ربی اول کے دن قبولیت کے دن ہے۔ اللہ والو، ہاتھ کی 3 انگلیوں پر 9 بار یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ آپ 9 بار یا حیو یا قیوم پڑھتے دوران 9 حاجات کو بھی ذہن میں رکھو گے تو پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ 9 بار یا حیو یا قیوم پڑھتے دوران دل ہی دل میں رب سے مانگتے چلے جانا۔ اس دوران کسی سے بات نہیں کرنی۔ اگر آپ نے کسی سے بات کر لی تو وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ دوسری بات، وظیفے کے دوران آپ کا دھیان بھٹکنا نہیں چاہیے۔ کچھ لوگ وظیفہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، ساتھ بیٹھے دوستوں سے باتیں چل رہی ہیں، ٹی وی ڈرامے لگے ہیں، گانے سن رہے ہیں۔ ایسے نہیں ہوتا۔ آپ نے 9 بار یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ 1 منٹ کا وظیفہ ہے۔ اس توجہ سے، اس دھیان سے، اس محبت سے پڑھنا کہ عرش الہی پہ بیٹھا رب راضی ہو جائے۔ جس بندے سے رب راضی ہو جاتا ہے، رب کعبہ کی قسم، وہ بندہ پہاڑ کو بھی ہاتھ لگائے تو وہ سونا ہو جاتا ہے۔ آپ کے گھر سے غربت، تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ بیٹیوں کے رشتوں کے لیے پڑھ لو، بے روزگاری سے نجات کے لیے پڑھ لو، بے اولادی کے خاتمے کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کی کمی کے لیے پڑھ لو، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، نافرمان بگڑی ہوئی اولاد اور شوہر کے لیے پڑھ لو۔ آپ کسی بھی مقصد کے لیے یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ صرف 3 انگلیوں پر 3 بار یا حیو یا قیوم کو شروع سے اب تک بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ جیسے ہی 9 بار یا حیو یا قیوم کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیا جائے تو وہیں بیٹھے آپ نے صرف 7 بار
سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، 7 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اور سورہ کوثر جو رزق کے دروازے کھول دیتی ہے، سورہ کوثر جو بند تقدیر کے تالے کھول دیتی ہے، سورہ کوثر جو نسلوں کو آباد کر دیتی ہے۔ اللہ والو، وظیفہ مکمل ہوتے ہی وہیں بیٹھے دونوں ہاتھ جوڑ کے رب سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کیجئے، کیونکہ یہ نہ ہو کہ گناہوں کی پکڑ سے آپ کا اتنا شرطیہ اور طاقتور وظیفہ ضائع ہو جائے۔ سچی توبہ کے بعد رب کعبہ سے ضد کر کے مانگنا شروع کیجئے۔ آپ نے جو بھی دعا مانگنی ہے مانگتے چلے جائیے، آپ کو ملتا چلا جائے گا انشاءاللہ۔ میرا رب آپ کی ہر حاجت کو غائبی خزانوں سے پورا فرمائے گا انشاءاللہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب رب سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں بھی نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور جب اللہ پاک کا ایک نام لکھنے کی باری آتی ہے تو ہم سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔